दिया कि ये दसान है कटान नहीं। ये कहा था ना, हम तो झूठ तो नहीं बोल रहे। उन्होंने कहा था कि दसान है बेटा कटान नहीं है। मुस्तान साहब, ये अमूर की जनता आपको बताएगी 7 तारीख के क्या है और दसान क्या है। बात कर हम रोहता की मार्केट में जलसा था, हम किसी विवाद की बिना पर नहीं जा सके। हम नौजवानों से अपील करेंगे कि जरा हमारी इस बात को रिकॉर्ड करके रोहता के उस जनता आए कि 6 मरतबा का रोहता की मार्केट में ना 1 शौचालय ना बैतुल खला है ना एयर कूलर, क्यों नहीं है वहां पर? अगर उसको उस मार्केट को डेवलप किया जाएगा, उस ट्रैफिक जैम को खत्म किया जाएगा, रोड है रोहता, अगर रोहता की मार्केट को सही किया जाएगा, वहां पर खला बनाए जाएंगे, वहां पर शौचालय बनाए जाएंगे, वहां पर तो वो मार्केट में कारोबार करने वाले, वो मार्केट जो 1 किलोमीटर लंबी मार्केट है, उससे गरीबों को फायदा हो सकता है। मगर जिसको आपने नोट किया जेब में पैसा आ जाए, वो ये नहीं चाहता था कि गरीब को ताकत मिले, वो हमेशा गरीबों को गुलाम और अपना नौकर बनाकर रखना चाहता था। हम आपसे कह रहे हैं कि जमहूरियत में अकबरुल ईमान आपका खादिम होगा, आपका गुलाम होगा, आप हाकिम होंगे, आपके हुक्म पर हम काम करेंगे इंशाअल्लाह। ये विकास मल्ले से कांग्रेस का है कि हुरूम और तकबूर में जो इधर इस तरह की बातें करते हैं। ये बाढ़ का इलाका है और सीमांचल में महानंदा बेसिन का काम जो आज से 50 साल से रुका हुआ, हम आपसे वादा कर रहे हैं कि महानंदा बेसिन के काम को शुरू कराएंगे इंशाअल्लाह। महानंदा जो ब्रिज का काम सीमांचल की सरजमीन पर बसने वालों के लिए बहुत जरूरी है, और वो काम अगर कोई करा सकता है जो बिहार की विधानसभा में जाकर कोई मुख्यमंत्री की आंखों में डालकर शेर की तरह अगर ठाक सकता है तो कोई नहीं है सिवाय अकबरुल ईमान के। इसलिए आप अपील कर रहे हैं कि अकबरुल ईमान को कामयाब करिए। अकबरुल ईमान न सिर्फ करेगा की सरजमीन पर बसने वाले उन बेजुबानों के दर्द और उनकी तकलीफ की आवाज करेगा, की सरजमीन पर बसते हमारे नौजवान तादाद में कभी पंजाब हरियाणा या फिर दिल्ली जाते हैं, उनको रोजगार उन्हीं के गांव में उन्हीं के क्षेत्र में प्रदान करने की कोशिश करेगा। मैं आपसे वादा कर रहा हूँ कि बाढ़ आती है, जाती है मस्तान में बिहार सरकार का खानों ने अगर जमीन कटती है तो मिल जमीन आपको मिलना चाहिए या उसके बराबर मुआवजा मिलना चाहिए? क्या कभी मस्तान ने आपको 5 डिसमिल जमीन दिलाई? क्या जमीन के बदले में मुआवजा? तो फिर मेरी मां और बहनों, हम आपसे वादा कर रहे हैं सरकार का कानून है, अकबरुल ईमान को कामयाब करिए। खुदा ना खास्ता अगर बाढ़ आती है तो हम आपसे वादा कर रहे हैं कि बाढ़ आने से पहले तटबंध का काम होगा, और उसके साथ अगर पानी आता है जमीन पर दिए तो हुकूमत के कानून के मुताबिक अमूर की सरजमीन पर बसने वालों को एक एक आदमी को 5 डिसमिल जमीन मिलेगी या उसके बदले उसको पैसा दिला अस्पताल स्कूल कुछ नहीं है, गरीबी है, बहुत बड़ी तादाद में लोग परेशान रहते हैं। ये कब हल होगा? जब आप एक नेक आदमी को यहाँ से अपना MLA विधायक बनाकर बिहार की विधानसभा में सभी में ले जाएंगे। मैं डरने वालों में नहीं हूँ, बल्कि मैं अभी सुना अफसर भाई कह रहे थे और हमको सुनाने के अखबार की हेडिंग भी दिखाया गया कि किशनगंज में
کل راہل گاندھی کا جلسہ ہوا اور جلسے میں راہل گاندھی کی موجودگی میں اسدالدین اویسی کے ہاتھ اور پیر کاٹ کر حیدرآباد بلا دیا. اب آپ بتائیے کہ ہم پچھلے 5 سال سے آ رہے ہیں, ہم نے کبھی بھی نفرت کی گفتگو اور ہم بدلے کی بات نہیں کرتے, ہم عوام کو جو دھوکا ہوا کہ جس نے آپ نے 35 سال کا نیاب کیا کہ جمہوریت میں سیمانچل کے انصاف کے لیے اپنی پارٹی کو میری بات کرنا ہے. لاہور کی جنتا کو بات بتانا سمجھتا ہوں کہ مجھے جو سیاست کا مختصر سا تجربہ ہے, میں نے بہار کے بہت سے مقامات کا دورہ کرنے کا موقع ملا, بھارت کے کونے کونے میں جانے کا موقع ملا, اور جہاں کہیں بھی میں گیا وہاں پر مسلم اقلیت کی, دلتوں کی اور کمزور طبقات کی بحالی کو دیکھا, ان کے بچوں کی آنکھوں میں آنسو دیکھا, ان کی ماؤں کے چہروں پر پریشانیوں کو دیکھا, ہمارے بزرگوں کی تکالیف کو محسوس کیا. اس کی وجہ یہی ہے, اس کی وجہ ایک ہی ہے کہ آپ کے پاس آپ کی کوئی سیاسی آواز نہیں, آپ کے پاس آپ کا کوئی سیاسی ایسا رہبر نہیں ہے جو آپ کے اوٹ سے جیت کر آپ کی تکلیف کو سمجھے. یاد رکھو جب بہار کی ودھان سبھا میں اگر 14% یادو کے 55 سے زائد MLA جیت کر وہ اقتدار کو حاصل کر سکتے ہیں تو بہار پردیش میں اگر مسلمان اقلیت 17% ہے اور آپ کے صرف 23 MLA جیتتے ہیں تو بتاؤ شکایت کس سے کریں گے. آج گھر کو آگ لگی, گھر کے چراغ, یہ حقیقت ہے. اس لیے میں آپ سے کہہ رہے پر اپنے کے اور مجلس اتحاد المسلمین کے امیدوار میں راہل گاندھی سے کہنا چاہوں گا موجودگی میں آپ کی ایک ودھائک نے کہہ دیا کہ اویسی کے ہاتھ اور پیر کاٹ کر دیں گے. راہل گاندھی یاد کرو تم 50 سال کے ہو گئے, تم پر کبھی تمہارے جسم پر سر پر لاکھوں ٹاکے سر پر رکھنا پڑا, تم نے کبھی زندگی میں جیل میں ایک دن نہیں گزارا, میں 4 مرتبہ جیل میں جو میں نے دیکھا کہ غریب مسلمان کی تکلیف کیا ہوتی ہے, میں جانتا ہوں کہ کیا چل رہا ہے, میں جانتا ہوں کہ سیمانچل کے زمین پر بسنے والے چاہے کسی مذہب کا ہو اس کے دل میں کیا تکلیف ہے. بتا رہا ہوں گاندھی کی بھیجا دیا جائے گا تو سنو راہل گاندھی, میں امور سے تم کو یہ پیغام دے رہا ہوں, تم ہاتھ اور پیر سے کاٹ کر تم میری جان لے لو, میں سیمانچل کا میں نے سیمانچل کی سرزمین پر اپنا پسینہ ٹپکایا ہے, اگر آپ چاہتے ہیں تو میں اپنا خون بھی گرانے لگ جاؤں گا. سینا تو ہم نے اپنا گرا دیا یہاں پر, ہم ہر روز دعا کرتے ہیں اللہ جانتا ہے کہ اللہ سیمانچل کی سرزمین پر ان غریبوں کے لیے ایک رہبر کو پیدا کر دے جو اسدالدین اویسی سے بہتر ہو, جو مدرسہ اتحاد المسلمین کے روپ میں بہار میں پرچار کر رہا ہے. ہماری جو خواہش یہ ہے, راہل گاندھی اگر یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ڈرتے ہیں موت سے, نہیں راہل گاندھی, موت سب کو آنی ہے, کوئی بچنے والا نہیں, کوئی بچنے والا نہیں ہے. ہاں اگر میری زندگی کی مجھے شہادت مل جاتی ہے تو اللہ کا اس سے بڑا انعام مجھے نہیں مل سکتا. میں تیار ہوں اپنی زندگی کے اس مقاصد پہ اپنی جان کو قربان کرنے کے لیے, اگر زندہ رکھا اللہ مجھے غازیوں کی طرح اور تمہارے جیسے ان لوگوں ڈرانے والوں سے ہم ڈرنے والے نہیں ہیں. مستان صاحب آپ نہیں جانتے مجھے, میں کوئی شیش محل سے اپنے یہاں تک نہیں پہنچا ہوا, میں کسی قانون پر قدم رکھ کر یہاں پر نہیں پہنچا ہوں. اگر کانگریس اویسی کو جان سے مارنے کی دھمکی دینے سے اسد الدین اویسی کے حوصلے کم ہو جائیں گے, راہل گاندھی تاریخ
हम जिसके नाम ले आए उनको तायब से मक्के के सफर में उन पर पत्थरें बरसाई गई थी, उनको अपने जिस्म से खून निकलना शुरू हो गया था। हम जिसके नाम ले आए राहुल गांधी, उनको हक के मैदान में अपने जनजाने मुबारक को शहीद कराना पड़ा। राहुल गांधी हम जिसके नाम ले आए, सुनो उन्होंने अपने नवासों को एक यजीद के सामने अपने नवासों की कुर्बानी को पेश कर दिया और हक को सरबरंग कर दिया। राहुल गांधी तुम नहीं जानते, मैं जिसका नाम जिस पर मैं अपनी सब चीज कुर्बान करने को तैयार हूँ सिर्फ उस नाम पर। सुनो राहुल गांधी हम उनके नाम ले आए कि जब वो किसी गली से गुजरते थे तो नादान औरत कचरा फेंकती थी, मैं उनका नाम ले रहा हूँ जिन्होंने हमको सबक सिखाया, अगर तुम्हारी राह में कोई कचरा फेंके कोई कांटे बरसाए खुदा की कसम हम अपना रास्ता नहीं बदलेंगे, नहीं बदलेंगे। हमारा रास्ता एक ही होगा राहुल, क्या कर सकते हो, तुम्हें जितनी ताकत है कर लो, तुम्हारे ये लोग हाथ काटेंगे काट देंगे मुझे कोई उसकी परवाह नहीं है, अगर हाथ कटेंगे तो उमर की सुन्नत बाजू टूटेगा, फिर उमर की सुन्नत पूरी होगी, अगर पैर काटे जाएंगे तो हाथ कटेगा मगर जबान और आवाज रहेगी। गुंडागर्दी की हाथ काट देंगे, फिर आप जब आपको ये नजर आ रहा है कि अब मेरा सियासी सफर खत्म हो रहा है और अख्तर उल ईमान यहाँ से कामयाब हो रहा है, हक का शिकार हो का शिकार होकर मेरा मस्तान कह रहा, मैं तो यही कहूंगा कि और बोलो मस्तान, जितना बोलना है बोल लो, क्योंकि भागता है तो बहुत भागता है क्या। और ये वो मस्तान साहब है जब लॉकडाउन में लोग बच्चे परेशान थे, क्वारंटाइन में रख दिया गया, कोई नहीं आया, बच्चे पंजाब हरियाणा से किशनगंज के थे, क्वारंटाइन में थे, कौन गया अख्तर उल ईमान गया उन बच्चों से मुलाकात कर, वो क्या अख्तर उल ईमान को रिश्ता था, सुनता पूरी है कौन बुलैया है कौन पश्चिमा है कौन शेरशाहबादी है। अख्तर उल ईमान ने कहा कि मुझे देखकर मुझे कमजोर नजर आ रहा, दौड़कर अख्तर उल ईमान कह रहा ये मगर काम हम करेंगे इंशाअल्लाह ताला। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, दूसरी तरफ हम लोगों को क्या कहते गोलकुल एक मरद से मुकाबला कर, हमारी दुश्मनी में एक तो सबसे बड़ी कामयाब। हम उनसे पूछना चाहते हैं भैया ये तो बताओ एनआरसी एनपीआर पर आपकी क्या राय है, बड़े एनपीआर एनआरसी पर एहतजाज किया सबने किया और क्यों किया, इसलिए किया कि आप जानते हैं कि बीजेपी आरएसएस जिससे जेडीयू वाबस्ता है आज नीतीश कुमार नरेंद्र मोदी के गोद में बैठकर दूध पी रहे हैं और वो जेडीयू का उम्मीदवार दूध के खतरे चाट रहा है। उनका मकसद क्या है, जब सीमांचल की बीजेपी की तरफ से मोदी की पार्टी की तरफ से सीमांचल की सरजमीन पर बसने वालों को बांग्लादेशी कहा जा रहा था, तो क्या राजद ने क्या कांग्रेस ने क्या जेडीयू ने कि
کسی نے کہا کس نے کہا کہ سیمانچل کی سرزمین پر بسنے والے غیور اور باشعور اور جنتا دیش سے کوئی تعلق جواب دیا کرمان نے ان کا جواب دیا انہوں نے تو کہا یہ جے ڈی یو کے پرتیاشی اگر آپ جے ڈی یو کو ووٹ دیں گے تو یاد رکھیے وہ سی ڈبل این پی آر کا قانون جو نریندر مودی کی حکومت نے دلی کی پارلیمنٹ میں لے کر آیا آپ نے دیکھا دنیا نے دیکھا اور اللہ گواہ ہے کہ ہم نے پارلیمنٹ میں مودی کے 306 ایم پی او کے ساتھ نتیش کمار کے 18 ایم پی کے سامنے کھڑے ہو کر کانگریس کے 55 ایم پی بیٹھے بیٹھے ہمارے سامنے بے بات طریقے سے اور صاف الفاظ میں کہا کہ سنو نریندر مودی یہ قانون بھارت کے سمویدھان کے خلاف ہے یہ مذہب کے نام پر مسلمانوں سے ناانصافی کرتا ہے اور ہم اس قانون کو نہیں مانتے اس لیے کہ سمویدھان کے خلاف ہے ہم نے مودی کے 306 طاقت کی پرواہ نہیں کی ہم نے یہ نہیں دیکھا کہ کانگریس 55 بیٹھے ہیں ہم نے سوچا کہ ہمارے ساتھ صرف دو ہے ہم نے کہا ہمارے ساتھ وہی کافی ہے اور ہم نے فیصلہ دیا کہ سب سے بہترین کام یہ ہے کہ باطل کے علاوہ اس کی اور ہم نے ساری دنیا کے سامنے مودی کی سرکار کے سامنے اس قانون کو ہار کر دیا بچاؤ کا یہ کام مسکان نے کیا تو مستان کی پارٹی نے کیا خیر تو نہ جانا ہم غلط قانون ہم دلوں کو ملانا چاہتے ہیں وہ توڑنا چاہتے ہیں میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں اچھے جیو جیو کے امیدوار سے کہ تمہاری کیا رائے ہے جیو کے امیدوار جس پارٹی سے تعلق ہے اس نے بہار میں کرونا آ گیا تو ان پی آر ہو گیا جھوٹ بول رہے یاد رکھو آپ اگر سیدھا ان پی آر این آر سی ہوگا تو ان کا پہلا نشانہ سیمانچل کی سرزمین پر بسنے والے غریبوں کا ہوگا اسی لیے آپ کو سیدھا والے ان پی آر این آر سی کے خلاف اختر علی مان جیسے ایک مضبوط امیدوار کو کامیاب کرنا ضروری ہے کیا اختر علی مان کو کامیاب کریں گے میرے بار بہنے آپ سے بھی اپیل ہے کہ 7 تاریخ کے دن آپ کے بیٹے آپ کے بھائی اختر علی مان کو کامیاب کریے ہم اپنے بزرگوں سے اپنی ماں اور بہنوں سے کہنا چاہ رہے ہیں کہ آپ اپنا ووٹ صرف اپنے لیے نہیں ڈال رہے ہیں آپ انفرادی طور پر اپنا ووٹ نہیں ڈال رہے ہیں آپ اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے ووٹ ڈال رہے ہیں بزرگوں اور میری ماں اور بہنوں آپ اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے ووٹ ڈال رہے ہیں جو آنے والا طوفان سی ڈبل اے این پی آر این آر سی کا ہے اس طوفان سے اگر کوئی مقابلہ کر سکتا ہے تو میرے سے اتحاد اور مسلمی اور اختر علی مان ہم آج سے گزارش کر رہے ہیں کہ 7 تاریخ کے دن بے خوف ہو کر نکلیے اور اپنا ووٹ پتن چھاپ پر لگائیے اور اپنے اتحاد کو کامیاب کریے کیا ہم یہ امید کر سکتے ہیں کیا آپ ہم سے وعدہ کر رہے ہیں جب کہ بار امور کی جنتا انشاءاللہ تعالی متحدہ طور پر اختر علی مان کو کامیاب کرے گی کیا آپ تمام ہم کو کیا خون دے رہے ہیں تو ہمارے ساتھ نعرہ لگائیے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر ہندوستان زندہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ